بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج یہ مسجد کا نیا ہال جو واش روم کے لیے بنایا گیا ہے وہ کمپلیٹ کر دیا گیا ہے. اور برآمدے میں ٹائل کا کام بھی شروع کر دیا گیا ہے ماشاء اللہ. یہ دیکھیں, یہ نیچے صاف کر دیں. یہ ٹائل لگائی جا رہی ہے, فرنٹ دروازہ جو ہے اس پہ یا اللہ یا محمد والی ٹائل. یہ والی ٹائل جو استعمال کی جائے گی ڈورز کے بارڈر میں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنی پیاری لگ رہی ہے. یہ مسجد کا اوور ویو ایک دفعہ آپ کو پھر دکھا دیتے ہیں. ماشاء اللہ سرجی ڈیوٹی دے رہے ہیں اپنے تامین صاحب, یہ ڈاکٹر صاحب. یہ دیکھیں ماشاء اللہ فرش ٹائل سے مسجد کے قسم کے چار چاند لگ گئے. مستری صاحب دیکھیں ماشاء اللہ کتنی خوبصورت لگ رہی ہے. نیکسٹ اپڈیٹ انشاءاللہ جلدی آپ کو دیں گے برآمدے کا کام جو بھی کمپلیٹ ہوتا ہے. اللہ حافظ.